أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وسلم أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي محترم حضرت مولانا کاکا سعید احمد صاحب عمری حفظہ اللہ مولانا حافظ حفظ الرحمن صاحب عمری مدنی حفظہ اللہ و دیگر علماء کرام آج مجھے جس موضوع پر آپ کے سامنے کہنا ہے اور گفتگو کرنی ہے اس کی وضاحت ناظم اجلاس کر چکے ہیں یوں جب اس مجلس میں حضرت مولانا مفتی اشرف علی صاحب حفظہ اللہ جیسی میانہ شخصیتیں اپنے آپ کو طالب علم کہیں تو اب ہما و شما کی کیا بات ہوگی من آنم کے من دانم میں اس بات پر ذمہ داران جامعہ دارالسلام عمر آباد اور ذمہ داران ابناء خدیم جامعہ دارالسلام بنگلور کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ خطبہ جمعہ کو مفید کیسے بنایا جائے اس پر لب کشائی کے لیے مجھے موقع دیا گیا ہے جو وقت مجھے دیا گیا ہے اسی کے اندر اسی کے دائرے میں رہ کر میں اپنی بات کو مکمل کرنے کی کوشش کروں گا اللہ رب العالمین سے دعا فرمائیے کہ اللہ سبحانہ وتعالی مجھے اس موضوع کا حق ادا کرنے کی اللہ مجھے توفیق عطا فرمائے محترم علماء کرام پہلے ہم یہ سمجھیں ہم یہ جانیں کہ واعظ و نصیحت خطبہ و خطابت کی اہمیت و افادیت کیا ہے تو تب ہم خطبہ جمعہ کو مفید بنانے کی کوشش ضرور کریں گے واعظ و نصیحت خطبہ و خطابت اس کی اہمیت کو سمجھنے کے لیے یہ بات کافی ہے کہ جب اللہ رب العالمین نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو وقت کے طاغوت فرعون کے پاس بھیجا نبوت اور رسالت دے کر وعظ و نصیحت کے لیے دعوت اللہ کے لیے تو انہوں نے اللہ رب العالمین سے جو سب سے پہلی گزارش کی اور دعا مانگی وہ یہی تھی رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی ویفقہوا قولی یہ خطبہ اور خطابت حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کے لیے اس کی کمال اس میں کمال کے لیے اس میں مہارت کے لیے کیوں مانگی اس لیے کہ دعوت اللہ کے جو وسائل ہیں اس میں ایک بہت ہی اہم بنیادی وسیلہ وہ خطابت کا ہے وعظ و نصیحت کا ہے اسی لیے موسیٰ علیہ السلام نے اللہ رب العالمین سے دعا مانگی رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اس کے ساتھ ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ رب العالمین سے اپنے بھائی حضرت ہارون کو بھی نبی و رسول بنانے کی گزارش کی اور دعا کی یہ گزارش یہ دعا کیوں فرمائی اللہ رب العالمین نے اس کی بھی وضاحت فرمائی ہو افصح منی لسانی حضرت ہارون علیہ السلام نے جو جملہ استعمال کیا ہو افصح منی لسانا تو معلوم یہ ہوا کہ خطابت وعظ و نصیحت کے لیے ضروری ہے کہ ہم سب سے پہلے فن خطابت کی اہمیت کو سمجھیں تب چل کر کہ ہم کسی نتیجے پر پہنچ سکتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالی نے حضرت داؤد علیہ السلام پر جو انعامات و احسانات فرمائے اس کا ذکر کرتے ہوئے اللہ رب العالمین نے فرمایا وَآتَيْنَاهُ الْحِكْمَةَ
وفصل الخطاب. مفسرین کرام نے بالخصوص علامہ آلوسی نے یہ لکھا ہے، یہاں فصل الخطاب سے مراد قوت فیصلے کے ساتھ ساتھ فصیح اللسان اور قوت بیان بھی ہے، اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے جو خصوصی امتیازات عنایت فرمائے تھے اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا، اوتیتو بجوامع الکلم. تو حضرات علماء کرام، جب ہم نے یہ سمجھ لیا کہ خطابت کے لیے سب سے پہلے اللہ رب العالمین سے دعا مانگنی چاہیے خطیب حضرات کو، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کیا دعا مانگی؟ اللہ رب العالمین نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو وہ قوت گویائی، قوت بیان عطا فرمایا. صحیح بخاری کی وہ حدیث حضرت عبداللہ ابن عباس و ابی بن کعب سے جو روایت کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے وہ خطبہ دیا، وہ جادو بیانی اور ایسا سحر انگیز خطبہ دیا کہ سامعین میں سے کسی نے پوچھا حضرت موسیٰ علیہ السلام سے، حل فی الارض اعلم منکا؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ لا. تو یہاں شارحین حدیث لکھتے ہیں، سامعین نے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خطاب کو سنا اور مسحور ہو گئے ان کے فن خطابت سے، تو تبھی تو کسی نے پوچھا کہ آپ سے بڑھ کر کوئی زمین پر خطیب ہے اور عالم ہے. تو میں یہاں اپنی بات کو سمیٹتے ہوئے ہمارے خطیب حضرات سے چند گزارشات کرنا چاہتا ہوں. سب سے پہلے یہ، خطبہ مفید اسی وقت ہو سکتا ہے جب سامعین خطبے کے آغاز سے رہیں. اب خطیب کا کیا تعلق ہے اس سے؟ جب سامعین خطبہ شروع سے سنیں تبھی وہ خطبے کو کما حق وہ سمجھ سکتے ہیں. تو معلوم یہ ہوا کہ سامعین کو خطبے کے آغاز سے رہنا چاہیے. میں یہاں یہ کہنا چاہوں گا، ملک کا جو موجودہ صورتحال ہے اس میں میں ہمارے علماء کرام سے، ہمارے خطیب حضرات سے کہنا چاہوں گا، سامعین سے پہلے آپ حضرات مسجد میں حاضر ہو جائیں تاکہ خطیبوں کو دیکھ کر سامع حضرات آ جائیں. یہ بہت اہم ضروری ہے. اور میں ہمارے علماء کرام سے گزارش کروں گا کہ ہمارے علماء کرام، خطبہ جب شروع ہو جاتا ہے، معذرت کے ساتھ، بہت معذرت کے ساتھ، اس لیے کہ مجھے یہ سب کہنے کا حق نہیں ہے، علماء برادری ہے، کچھ ایسی باتیں ہیں جو میں چاہتا ہوں کہ آپ کے سامنے رکھ دوں، جو چاہتا ہوں کہ یہ ہمارا یہ جو اجلاس ہے کامیاب ہو، کارآمد ہو اور مفید ہو. تو میں بتا رہا تھا جو ملک کی جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ خطبہ ختم ہوتا ہے تب سامعین آتے ہیں. اس کا سبب کیا ہے؟ میرا ہو سکتا ہے کہ یہ اندازہ غلط ہو، میرا جائزہ غلط ہو. عوام علماء کو دیکھتی ہے، جب علماء خطبے کے آخر میں آتے ہیں تو ظاہر بات ہے کہ عوام بھی دیکھتے ہیں کہ علماء جب دیر سے آتے ہیں تو کوئی حرج ہی نہیں ہے. خطبے کی اہمیت کو سمجھنے کے لیے آپ اس سے بھی آپ کی نظر ہونی چاہیے کہ اسلام میں خطبے کو عبادات کا حصہ بھی، بعض حصہ بھی قرار دیا گیا ہے. خطبہ جمعہ، خطبہ عیدین، خطبہ حج، اور اسی طرح آپ دیکھتے ہیں کہ صلاۃ کسوف میں خطبے کو عبادت کا حصہ قرار دیا گیا ہے. تو میں یہ بتا رہا تھا کہ ہمارے خطبہ کو چاہیے کہ وہ سب سے پہلے مسجد میں آ جائیں. ایک واقعہ بتانا چاہتا ہوں، مشاہدہ ہے میرا. ایک خطیب جو سب سے پہلے آتے تھے مسجد میں، انہوں نے دیکھا کہ ایک دوسرے ان کے سامعین میں سے ایک مصلی، وہ پہلے سے وضو خانے پر موجود ہیں. اب ان کو وضو کرنا تھا، تو ان کی یہ خواہش تھی کہ پہلے وہ مسجد میں داخل ہو جائیں. تو انہوں نے جو وضو فرما رہے تھے ان کو باتوں میں لگا لیا اور جلدی وضو کر کے اندر داخل ہو گئے. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ مولانا محترم سے، مصلی نے کہا، مولانا میں سمجھ گیا کہ آپ نے مجھے باتوں میں کیوں لگا لیا تھا. سبقت الی الخیرات. تو اسی طرح میں ہمارے خطیب حضرات سے کہنا چاہوں گا، خطبہ جمعہ کے لیے پہلے سے ہم کو چاہیے کہ تیاری کریں. گھنٹہ پہلے، دو گھنٹہ پہلے ورق گردانی کر لی اور آ کر کھڑے ہو گئے، اس سے خطبہ مفید نہیں ہوگا. اس کے لیے سب سے پہلے ہمارے خطیب حضرات کو چاہیے کہ وہ اعداد ذہنی طور پر وہ تیار ہو جائیں کہ جو خطبہ دینے جا رہے ہیں اس کا پورا خاکہ ان کے ذہن میں ہو کہ کون سی آیت پہلی پیش کرنی چاہیے، اس آیت کے تحت کون سا واقعہ پیش کرنا چاہیے،
اور کون سی حدیث کو کہاں فٹ کرنی چاہیے، جب پوری طرح ذہنی طور پہ تیار ہو جائیں تو تب خطبہ بہت مؤثر بھی ہوتا ہے اور مفید بھی ہوتا ہے. اس کے بجائے اگر تیاری کے بجائے اگر ہم آ کر کے ہم یہ چاہیں کہ ہمارا خطبہ کامیاب ہو تو میں سمجھتا ہوں کہ خطبہ مفید نہیں ہو سکتا. اور اس کے علاوہ خطبہ جمعہ کی جہاں ہم تیاری کرتے ہیں وہاں ذہنی اعداد کے اعداد ذہنی کے ساتھ ساتھ نکات پر مشتمل چند نوٹس ہمارے پاس ہونے چاہیے تاکہ ہم اسی کی روشنی میں، تاکہ ہم اسی کے مد نظر، اسی کے پیش نظر اپنے خطبے کو مکمل کر سکیں. اور خطبات جمعہ میں میں گزارش کروں گا قرآنی آیات، نبوی ارشادات، صحابہ اور صحابیات کے واقعات اور سچی حکایات پر مشتمل خطبہ ہونا چاہیے. موضوع روایات، ضعیف روایات اور اس کے علاوہ بے سروپا حکایات سے واعظین کو اور خطبہ کو بہت بچنا چاہیے. ویسے اگر ہم دیکھیں تو ہمارے جو سامنے سامعین ہوتے ہیں وہ مختلف مزاج کے ہوتے ہیں. بہت سے سامعین کا حال یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی خطیب خطبہ دیتا ہے اور ان کے اپنی مزاج کی چیز نہیں ملتی ہے رتب و یابس، تو آ کر خطیب کو اکساتے ہیں اور کبھی کبھی خطیب کا مذاق بھی اڑاتے ہیں کہ ہم نے فلاں کا خطبہ سنا، کیا حکایات تھیں، کیا واقعات تھے اور فلاں فلاں تھے. اس طرح کے سامعین آپ کو کبھی بھی گمراہ نہ کریں اور آپ کو کبھی بھٹکائے نہیں، آپ اس بات کا خاص خیال رکھیں. اور اس میں میں یہ بھی کہنا چاہوں گا ہمارے خطیب حضرات سے کہ کامیاب خطیب وہ ہے جو موقع محل، زمان و مکان، حالات و ظروف کا خیال رکھ کر کے خطبہ دے. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ ملک میں امن و امان کی حالت بگڑی ہوئی ہے، اس وقت کوئی خطیب محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار پر قتال پر خطبہ دینا شروع کر دیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور ایسا بھی نہیں کہ ماہ رمضان ہے تو اس میں آپ حج کے مسائل بیان کر رہے ہیں اور ماہ ذی الحج کے اندر روزے کے مسائل بیان کر رہے ہیں. میرا اپنا مشاہدہ ہے، یہ مشاہدات میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. ایک جمعے میں جنازہ آ گیا، میں بھی شریک ہوا، خطبہ جمعہ میں نے سنا خطیب کا، حقوق زوجین پہ خطبہ ہو رہا تھا. خطبے کے میں بعد میں نے محترم سے میں نے پوچھا کہ کیا بات ہے، کہنے لگے کہ میں نے پہلے سے تیاری کر لی تھی، جبکہ ان کو معلوم تھا کہ جنازہ یہاں آ رہا ہے. اور ایک نکاح میں شرکت کا موقع ملا جبکہ حاضری وہ خطبہ جمعہ میں حاضرین کی تعداد بہت زیادہ تھی، تو میں نے یہ بھی دیکھا کہ وہاں جب نکاح ہو رہا تھا تو انہوں نے عذاب جہنم پہ کہنا شروع کر دیا. ایسا کبھی نہیں ہونا چاہیے. کامیاب خطیب وہ ہے جو زمان و مکان، حالات و ظروف کا خیال رکھتے ہوئے اور اپنے سامعین کے مزاج اور ان کی عقل، ان کی فہم، ان کا علم، اس کو سامنے رکھ کر کے خطبہ دیں. بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ بعض خطیب حضرات کے آگے علماء بھی ہوتے ہیں، خواص بھی ہوتے ہیں، عام حضرات بھی ہوتے ہیں. خطبہ اتنا علمی نہ ہو کہ اس میں اصول فقہ، اصول حدیث، اصول تفسیر اور علم نقطہ افرانیہ شروع کر دیں اور اس کے بعد عوام کے سروں سے وہ نکل جائے، یا اتنا عوامی نہ ہو کہ علماء مایوس ہو جائیں، اہل علم مایوس ہو جائیں. تو خطیب کو چاہیے کہ اپنے سامعین میں علماء ہیں، عوام ہیں، سب کا خیال رکھ کر کے خطبہ دے، اس بات کا خاص خیال ہونا چاہیے. تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ خطیب کے لیے ضروری ہے کہ خطیب کبھی بھی اور کسی بھی وقت ذاتیات پر، شخصیات پر، اداروں پر، افراد پر تنقید نہ کرے. پورا خطبہ جو ہونا چاہیے وہ تذکیر پہ ہونا چاہیے. جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبے کے متعلق جو باتیں ہمارے سامنے آتی ہیں وہ باتیں یہ کہ صحابہ کرام کہتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یذکر الناس، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ جو دیتے تھے، اللہ کے نبی اس میں لوگوں کو نصیحت فرماتے تھے. خطبہ کا ایک مقصد ہوتا ہے. پہلے خطیب اس بات کو سمجھ لے کہ خطبے کا مقصد کیا ہے. خطبے کا مقصد اخلاق و کردار کی اصلاح ہے، ایمان کی تجدید ہے، تزکیہ نفس ہے، اصلاح معاشرہ ہے، اصلاح سماج ہے. اور بالخصوص جو خطیب ہوتا ہے ان کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ وہ ایک حکیم و طبیب، ایک ڈاکٹر کی طرح ہوتے ہیں، اور ان کے جو سامعین ہوتے ہیں ان کی مثال ہوتی ہے مریضوں کی. ایک کامیاب اور بہت عقل مند دانا
خطیب وہ ہوتا ہے جو حالات پہ اس کی پوری نظر ہوتی ہے کہ آنے والا جمعہ خطیب یہ سوچے اور سمجھے، اس پہ غور کرے پہلے ہی سے کہ آنے والے جمعہ پر ہم کو کیا کہنا ہے۔ بعض مرتبہ میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں، اور یہ تجربہ میرا ہے، خطبے کے لیے ہم پہنچے، ایک محترم آئے اور کہنے لگے کہ مولانا آج کا خطبہ اس موضوع پہ ہونا چاہیے۔ میں نے کہا کیوں؟ کہا کیا بتائیں، قوم کی حالت بہت خراب ہو چکی ہے، ابھی حال میں نکاح ہوا یا یہ فلاں حال میں ایک حادثہ ہوا، اس میں افراد کا ہماری مسجد کے مسلموں کا یہ کردار تھا۔ مان لیجئے کہ اگر ان کی بات مان کر فوراً اس پہ خطبہ دینا شروع کر دیا جائے تو رد عمل کیا آ سکتا ہے۔ تو میں ایسے موقعوں پر میرا یہ عمل ہوتا ہے کہ میں پوری بات سن لیتا ہوں، اور جب کہتے ہیں اس وقت کچھ نہیں کہتا، چند ہفتے گزر جائیں یا ایک مہینہ گزر جائے، پھر اس وقت میں اس میں نکیر کرتا ہوں، اس کی اصلاح کی کوشش کرتا ہوں، تاکہ کسی کو یہ کہنے کا موقع نہ ملے کہ آج کا یہ خطبہ جو دیا گیا ہے یہ خطبہ ہمارے ہی جو عمل سے متعلق ہے اور یہ ہم پر ہی نکیر کی گئی ہے۔ اس طرح کا تاثر کبھی خطیب کو نہیں دینا چاہیے۔ اور میں نے دیکھا ہے بہت سے خطیب حضرات کو کہ اس طرح کے خطبے دیتے ہیں کہ نوجوان، بالخصوص نوجوان خطیب حضرات کا حال یہ ہوتا ہے کہ انہوں نے دیکھ لیا کہیں کوئی غلط بات اپنی جماعت میں یا کسی اپنے قوم میں، اپنے خاندان میں، اپنے محلے میں، اب خطبے جمعہ میں انہوں نے پورے جذبات کے ساتھ اس کی نکیر، اس کے رد میں تقریر کرنے شروع کر دی۔ اب میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ لوگ پلٹ پلٹ کر دیکھتے ہیں کہ وہ آدمی موجود ہے یہاں جس کے تعلق سے کہا جا رہا ہے، جی ایسا بھی ہوتا ہے، اور وہ بیچارہ شرمندہ ہو جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ ایسے موقعوں پر فسادات ہوتے ہیں، جھگڑے ہوتے ہیں، لڑائیاں ہوتے ہیں۔ ایسے موقعوں پر میں خطیب حضرات سے گزارش کروں گا کہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو سامنے رکھیں کہ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری یہ خواہش ہے کہ میں بیت اللہ کا جو دروازہ ہے وہ اسے نیچے کر دوں، اس کے دو دروازے کر دوں، اور بیت اللہ میں حجر اور حطیم کو شامل کر دوں۔ حضرت عائشہ نے فرمایا کیا وجہ ہے کہ آپ یہ نہیں فرما رہے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ، اگر میری قوم کی جاہلیت کا زمانہ قریب نہ ہوتا، ابھی ان کے اسلام نیا نیا نہ ہوتا، تو میں ضرور یہ کام کرتا۔ معلوم یہ ہوا کہ اصلاح کے کسی کام کو مؤخر بھی کیا جا سکتا ہے، اس کو چند ایام کے لیے، ایک وقت کے لیے ٹالا بھی جا سکتا ہے۔ لہٰذا ایک کامیاب خطیب وہ ہوتے ہیں جو قوم کے مزاج کو سمجھ کر کے، موقع محل دیکھ کر کے اپنے خطبے کی تیاری کرتے ہیں۔ یہاں میں یہ بھی کہنا چاہوں گا، خطیب حضرات کو چاہیے کہ خطبہ دینے سے پہلے وہ جس موضوع پہ خطبہ دے رہے ہوں، اس موضوع کی تیاری کے بعد جب خطبہ شروع کریں تو خطیب حضرات سامعین کے ساتھ اس خطبے میں اپنے آپ کو بھی شامل کر لیں۔ اس کے اثرات، خوف خدا پر تقریر کر رہے ہوں، خشیت الہی پہ تقریر کر رہے ہوں، تو ایسی صورت میں ان کو چاہیے کہ اس کے اثرات ان کے اپنے جسم پر، ان کے اپنی زبان سے، ان کے اپنے چہرے سے ظاہر ہو کہ واقعی یہ خطیب پورے خلوص کے ساتھ، ان کے دل کی آواز ان کے چہرے پر، چہرے مہرے پر، ان کے نشیب و فراز پر، ان کے اتار چڑھاؤ پر ہونا چاہیے۔ میں نے دیکھا یہ خطیب کو کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ جب بیان کر رہے تھے، وغلقت الابواب وخالت حیطلق خال معاذ اللہ انہو لا یفلح الظالمون، بار خال معاذ اللہ انہو رب احسن مسوایا انہو لا یفلح الظالمون، پورا مجمع مسحور تھا، سختی کی حالت تھی۔ نوجوان اپنے اخلاق کی پاکیزگی اپنی حفاظت کے لیے تیار ہو رہے تھے۔ میں نے وہیں ایک خطیب کو دیکھا، اور یہ کوئی فرضی کہانی نہیں ہے۔ ایک نوجوان کھڑے ہوئے، اب جب یہ واقعہ شروع کیا، خالت حی تالک ایسا اشارے سے کر رہے تھے، اعوذ باللہ، استغفر اللہ، وہ کیا تاثر دینا چاہ رہے تھے نوجوانوں کو، کیا موقع تھا، حالت ہے تالک، وغلقت الابواب، حالت ہے تالک، اعوذ باللہ، استغفر اللہ۔ اللہ رب العالمین نے اس سورہ یوسف کو احسن القصص کہا۔ ہمارے اس طرح کے بھی خطیب حضرات ہیں، اللہ معاف فرمائے،
میں اس طرح کی جو میں نے آپ حضرات کے سامنے حرکت کی ہے تو یہ میں نے صرف اس لیے کیا ہے تاکہ ہم اس طرح کی غلط حرکتوں سے اپنے آپ کو بچائیں اور خطبہ جمعہ کو کیسے مؤثر بنائیں، کیسے مفید بنائیں۔ تو میں آپ سے یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ خطیب کو چاہیے، جیسے ابھی سابق مقررین نے نام لیے بغیر آگے بڑھنا چاہتا ہوں، میں نے کہا کہ ہمارے علماء کو، ہمارے دعات کو اور ہمارے خطبہ کو مثالی ہونا چاہیے، اپنے آپ کو قوم کے سامنے پیش کر جانا چاہیے اپنے آپ کو حساب کے لیے۔ اور میں یہاں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں، آپ الحمدللہ بہت عظیم، ایک بڑے عظیم جامعہ سے آپ فارغ ہیں، دیگر جامعات کے فارغین بھی یہاں موجود ہیں لیکن اکثریت جامعہ دارالسلام ورا آباد کے ہیں۔ مجھے اس وقت ایک واقعہ یاد آیا، جامعہ محمدیہ رائے درگ میں میرے استاذ شیخ الحدیث مولانا عبدالغنی سیفی رحمہ اللہ خطیب تھے، سالہ سال تک بچپن سے ہم نے دیکھا کہ انہوں نے منبر و محراب کو سنبھالا، بچپن سے ہم نے دیکھا۔ لیکن جب نوجوان مدنی علماء کی کھیپ رائے درگ پہنچی تو مولانا محترم کو منبر خالی کرنا پڑا، مولانا نے نوجوانوں کے جذبات کا خیال ان کو منبر دے دیا۔ لیکن میں نے یہ دیکھا مولانا محترم کو دعوتی دوروں کے درمیان میں، ایک مرتبہ میں نے مولانا کو دیکھا کہ وہ ایک چوراہے پر کھڑے ہوئے ہیں راستے میں، شاہراہ پر۔ میں نے سلام کر کے ملاقات کی، مولانا آپ یہاں کیوں کھڑے ہیں؟ کہا خطبہ جمعہ کے لیے میں گیا تھا۔ کہاں کہاں گئے تھے؟ وہ پہاڑ پہ موجود ایک دیہات میں وہاں گیا تھا جس کا نام سنتے گڈا ہے۔ میرے بھائیو، وہاں کی جو صورتحال ہے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ میں ایک مرتبہ گیا، خطبہ جمعہ دیا، راستہ اتنا خراب تھا، پورا ڈھلوان نشیب۔ جب میں بیٹھا بس میں، وہ راستے پر پہنچنے تک میں کلمہ پڑھتا رہا کہ اگر میرا خاتمہ ہو جائے تو کلمے پہ ہو جائے، بس بس ہچکولے کھا رہی تھی۔ میں سمجھ رہا تھا کہ جیسے ایک مردہ جنازے میں، میت جنازے میں ہچکولے کھاتی ہے، اس طرح مولانا محترم اپنی بزرگی اور اس بڑھاپے میں بھی مولانا محترم نے اپنے لیے جگہ تلاش کر لی خطبات جمعہ کے لیے، کبھی اس دیہات میں، کبھی اس دیہات میں، کبھی اس دیہات میں۔ میں نے کہا مولانا آپ کی یہ آرام کی عمر ہے، آپ آرام فرمائیے۔ انہوں نے کہا کہ میاں آپ کیا کہہ رہے ہیں ہم سے؟ ہمارے جامعہ دارالسلام عمر آباد نے ہم کو اس لیے نہیں تعلیم دی ہے کہ ہم اپنے گھروں کے اندر بیٹھے رہیں، دارالسلام عمر آباد کے اساتذہ نے ہم کو یہ تعلیم دی ہے کہ آخری عمر تک ہم دعوت اللہ کے کام سے جڑے رہیں۔ جامعہ دارالسلام عمر آباد نے آپ کی تعلیم و تربیت کے لیے کا بڑا اہتمام، بڑا انتظام کیا ہے۔ دیگر جامعات میں ہو سکتا ہے کہ اب یہ سلسلہ شروع ہو گیا ہو، لیکن سب سے زیادہ آپ کی تعلیم و تربیت کے لیے اگر فکر مند ہے تو جامعہ دارالسلام عمر آباد ہے۔ میں گزارش کرتا ہوں ہمارے عمری برادری حضرات سے، ہو سکتا ہے کہ آپ تاجر ہوں، ہو سکتا ہے کہ آپ جو ہے کسی کالج کے پروفیسر ہوں، ہو سکتا ہے کہ آپ کسی بڑے عہدے پر ہوں، آپ کچھ بھی ہوں، لیکن آپ کا تعلق منبر و محراب سے ہونا چاہیے، آپ کا تعلق منبر سے ہونا چاہیے۔ آپ کہیں نہ کہیں آپ جگہ نکال لیجئے خطبہ جمعہ کے لیے۔ باتیں بہت سی تھیں، میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں ہمارے اسلاف نے خطبہ جمعہ کے لیے ضروری قرار دیا ہے کہ خطبے کی زبان، امام شافعی نے کتاب الام میں لکھا ہے کہ خطبے کی زبان سادہ ہونی چاہیے، خطبے کی زبان فصیح ہونی چاہیے، خطبے میں روانی نہیں ہونی چاہیے، جلد بازی نہیں ہونی چاہیے۔ فصاحت و بلاغت یہی ہے کہ سامعین آپ کی بات کو سمجھیں۔ اور ہمارے اسلاف نے جہاں مسائل طہارت کے آئے، ہمارے اسلاف نے جہاں مسائل پردے کے آئے، تو وہاں ہمارے اسلاف نے اشارے کنایوں میں بات کی ہے۔ امام مالک رحمہ اللہ کے پاس ایک شخص آ کے سوال کیا، طہارت کے مسائل تھے، فلاں تھے فلاں تھے، سب سننے کے بعد انہوں نے کہا ما سمعت فیہ الوضو، سائل نے جو الفاظ کہے تھے اس کو دہرایا نہیں۔ قرآن مجید، فرقان حمید اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث ہمارے لیے نمونہ ہیں کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، علم اللہ انکم کنتم تختانون انفسکم فتاب علیکم فلان باشروہن۔ اور اسی طرح اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں نساؤکم حرث لکم کہا۔ تو یہ وہ سب آیات ہیں جو جامع ہیں فصاحت و بلاغت کے، کہ جہاں شرم و حیا کی باتیں آئیں وہاں ہمارے خطیبوں کو چاہیے کہ خطیب حضرات اپنی زبان کی پاکی صفائی کا خاص لحاظ رکھیں، اور اس کے بعد ہم کو چاہیے کہ اپنے خطبات کو جامع بنانے کی کوشش کریں۔ تو میں آپ سے کہہ رہا تھا کہ جو ہمارے خطیب حضرات ہوتے ہیں، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات کو بھی خاص خیال رکھیں کہ جب خطبے کے لیے آپ آئیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خصوصی لباس زیبتن فرماتے تھے،
خصوصی لباس زیب تن فرماتے تھے، ہمارے خطیب حضرت کو چاہیے کہ اچھا لباس پہن کر آئیں ان کے پاس، وہ اپنے بال کو سنوار کر آئیں۔ ہمارے جو برادر حضرات ہیں ان کا یہی ہم پر، علماء کرام پر یہی اعتراض ہے کہ یہ آپ کے علماء ہیں، اسٹیج پہ کھڑے ہوتے ہیں، خطبے خود منبر پہ کھڑے ہوتے ہیں، نہ ان کے بال درست ہوتے ہیں اور نہ ان کے کپڑے صحیح ہوتے ہیں۔ لہٰذا میں یہ بھی کہنا چاہوں گا ہمارے خطیب حضرات سے کہ بعض خطیب حضرات کو ہم نے دیکھا کہ جب وہ خطبہ دینے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، کبھی آستین چڑھاتے ہیں تو کبھی وہ اپنی آستین چڑھاتے ہیں گویا کہ وہ کوئی مکے باز ہیں یا کوئی وہ فٹ بال پلیئر ہیں، اور اس طرح کی حرکتیں کبھی ہاتھ پیر ہلا کر کے خطبے کے سارے وقار کو ختم کر دیتے ہیں۔ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ان باتوں کو اپنے پیش نظر رکھیں کہ خطبے کا وقار باقی رکھیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھی اشارہ فرماتے تھے انگلی سے، دو انگلیوں سے بہت زیادہ اللہ کے نبی ہاتھ و پیر کو ہلا کر کے خطبے کے وقار کو آپ ختم نہیں فرماتے تھے۔ اور میں یہ کہنا چاہوں گا، آخری بات یہ ہے کہ آپ جس موضوع پہ کہنا چاہیں، پہلے تمہید کے ذریعے، پھر اپنے موضوع کے ذریعے، پھر آخر میں خلاصہ کلام جو آپ کہنا چاہتے ہیں، خلاصہ کلام کے ساتھ اپنے خطبے کو ختم فرمائیں، اور خطبہ مختصر ہونا چاہیے۔ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک عقل مند اور خطیب فقی وہی ہوتا ہے جس کا خطبہ مختصر ہوتا ہے۔ اگر خطبہ مختصر نہیں ہے تو سمجھنا چاہیے کہ وہ غیر فقی ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو کتاب و سنت پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور جس مقصد سے ہم یہاں جمع ہوئے ہیں، جامعہ دار السلام عمر آباد کے ذمہ داران نے آپ کو جمع کیا ہے، اللہ تعالیٰ یہاں ہمارے جمع ہونے کو قبول فرمائے۔ مجھے اس علمی مجلس میں کہنے کا جو موقع دیا گیا، میں اس کے لیے آپ تمام حضرات کا مشکور ہوں۔ صلی اللہ علیہ نبی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔